آج سے جنوب تک عرش پر سجاوٹ وہ تھی جو پہلے کبھی ہوئی نہیں تھی. ستاروں کی لو بڑھائی گئی, چاند کی چمک بڑھائی گئی, سورج کو نئی بینائی دی گئی. چل کر آپ سمجھ جانا چاہتے ہیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. خوشبوؤں کو بڑھا دیا گیا اور پتہ نہیں کتنا آرائش کی جائے, فرشتے بھی پوری سج دھج کے ساتھ آ رہے اور قطار تر قطار فطروں سے لے کر فرشتے جا رہے. فرشتوں نے کہا پوچھتے ہی ہر بار جواب نہیں دیتا, بولنا مجھے ہمت ہے نا, میں پہلا فکرا پڑھا آج پوچھتے ہی نہیں. یہ جنت بن جائے گی, یہ مقام جہاں بیٹھے ہوئے ہو ویسے میں جنت ہے, اس فکرے میں جنت بن جائے گا, اس لیے باتیں کا وعدہ ہے. انہوں نے کہا آج پوچھتے نہیں ہے, جواب نہیں دیتا. جبرائیل قریب سے گزرا, فطرس نے مڑ کے فکرا کہا وہ آ گیا جس کی اللہ تعالی اللہ اٹھا ہوا ہاتھوں کو محتاط مولا بول کے زبانوں کو آپ جیے بھائی مولا آپ کو سلامت رکھے پوری طاقت سے. فطرس نے مڑ کے جبرائیل کو دیکھا, مولا آپ کا آواز رکھے اور فطرس نے فکر کہا بولا آ گیا جس کی اللہ ٹالتا نہیں. سارے فرشتے روک کر جیسے انسان انسانوں کے دوست ہوتے ہیں ہمدرد ہوتے ہیں ویسے فرشتے فرشتے ہوتے ہیں. ان کا دوست ہے جو پوچھ لیتے ہیں کیا مسئلہ, اس نے کہا آج بڑا, اس نے کہا اسی دن کے انتظار میں, اس نے کہا کوئی خاص وجہ, کہتے ہیں آج یقین ہے معافی مل جائے. فکر میں نے پورا نہیں پڑھا, انہوں نے کہا وہ کیسے. فطرس نے کہا میں جانتا ہوں, مجھے معلوم ہے, میرے علم میں لوح و قلم بنے ہیں محمد مصطفیٰ کے پسینے سے, حجابات کائنات بنے ہیں سیدا کے پسینے سے, جو زمین میں پسینہ آتا ہے. کائنات کا حسن تخلیق ہوا امام حسن کے پسینے سے. اگر تم نہیں جانتے تو سن لو, مجھے معلوم ہے فرشتے بنائے گئے حسین کے پسینے سے. اللہ آپ کے اوپر ہاتھوں کو محتاج نہ کرے, مانا بول کے زبانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, یہ حق کے بولنے کے جیسے آپ بولتے ہیں.